ثابت کر دے اور یہ شعر بھی جو لوگ نبی کے سنتوں پر نہیں چلتے یہ شعر پر دور خاص ملاحظہ کریں کہ حشر میں ان کی بخشش کیسے ہوگی بھلا کیسے ہوگی بھلا حشر میں ان کی بخشش کیسے ہوگی بھلا حشر میں ان کی بخشش کیسے ہوگی بھلا حشر میں ان کی بخشش کیسے ہوگی بھلا سنت سے اہل ایمان ہے جو اپنی نسلوں کو اہل ایمان ہے جو اپنی نسلوں کو سبھی علماء کی توجہ چاہ رہا ہوں اس شعر پر دیکھیں سماعت فرمائیں کہ ان سے راضی ہوتا ہے میرا مولا میرا مولا ان سے راضی ہوتا ہے میرا مولا میرا مولا ان سے حضرت مفتی جاوید اقبال صاحب جعفر برکاتہ جو قوم و ملت کی خدمت میں ہمیشہ مصروف رہتے ہیں حضرت کے حوالے سے یہ شعر آپ تک میں پہنچانے کی کوشش کر رہا ہوں بطور خاص ملاحظہ کریں کہ رحمت حق کا سایہ ان پر ہوتا ہے رحمت حق کا سایہ اس پر ہوتا ہے ان پر ہوتا ہے رحمت حق کا سایہ ان پر ہوتا ہے مفلس بیوہ پر جو عنایت کرتے مفلس بیوہ پر جو عنایت کرتے ہیں مفلس بیوہ پر جو عنایت کرتے ہیں میرے آقا سب کی امامت کرتے ہیں حضرت کی قیادت میں سلام ہم سب کی رہبری فرماتے ہیں ہر موقع پر رہبری
اچھی اور سچی نصیحت سے نوازتے ہیں. یہ شعر بطور خاص حضرت کے لیے پیش کر رہا ہوں کہ اپن اما ہوتا ہے دھرتی پہ اس دم امن و اما ہوتا ہے دھرتی پہ اس دم کاوش جب ہم سچ کی عادت کرتے ہیں کاوش جب ہم سچ کی عادت کرتے ہیں سارے نبی ایک رب کی عبادت کرتے ہیں Came on.